اسی طرح کسی روح کو کافر کے گھر میں آنا تھا, انہوں نے منصوبہ بندی گئی اور مسلم مسلم گھر میں چلی گئی. اب اس کے اللہ تعالیٰ نے ہم کو نکالنا بھی تھا, اب جو کافر کے گھر میں مسلم بھی چلی گئی اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے خواجہ صاحب ایسے وہی بتایا نا وہاں خواجہ صاحب ان کو عمل کری کلمہ پڑھا اللہ کی ضرور میں لائی, وہی جو مسلم ہوئی تھی وہ ان کے ساتھ مل گئی, جو کافر ہوئی تھی وہ تم نہیں سکتے, وہ تو خالق ہی نہیں. اب وہ جو کافر میں مسلمان میں آ گئے ان کا کیا ہوگا؟ اب چونکہ وہ بچہ مسلم کے گھر میں ہوگا, سارا ماحول مسلم کا ہو گیا, اس کا اندر سے چیز تو وہی تھی نا, اس کے لیے مرزا غلام احمد جیسے بھیج دیے بڑے طریقے سے مسلمانوں سے نکل گئے. اس وجہ سے ان لوگوں نے ایسے ہوئے ہیں جن کو اللہ رکھ سکتا ہے, جب ہم کو اللہ نہ سناتے ہیں نا اللہ میں نہیں جاتے ہیں, ادھر مسلمانوں میں ایسے ہوں جن کو اللہ نہیں چاہتا, ہر قسم کی وہی ہیں تمہارے ذکر کے لیے مخالف کر رہے ہیں, لیکن اللہ وہ کرنے میں کیا حاصل ہے, کیوں چلتے ہیں وہ, ان کی نشانی ہے. اعلیٰ حضرت نے جو منیوں میں لی جب ان کی محفل میں جو بدی نانا شروع ہو گئے انہوں نے وہ سلاط و شراب کو پڑھنا شروع کر دیا تاکہ جو جھاٹی ہو جائے گی تو وہ سلاط و شراب سے چھٹتے تھے نا, جھاٹی ہوگی نا. اب جو نا اب جو اللہ اسے چڑھتا ہے جو سلاط و شراب سے چڑھتا ہے وہ منافق ہے, جھانٹیاں ایسا اس میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلمان ہے رب کے نزدیک پتہ نہیں کون رب کے نزدیک, یہ حجی ہے یہ نمازی ہے رب پتہ نہیں, جتنی نمازیں پڑھ پڑھ رب سے دور ہو گئے, ہو سکتا نمازیں پڑھ پڑھ کے سیدھی میں تکبر آ گیا, غصہ آ گیا, حسد آ گیا, بخل آ گیا, شیطان میں یہی تھا نا بہت بڑا نمازی کا دل میں بخل تھا, اللہ کو یہ نمازیں پسند ہیں, اللہ کو چمکتا ہوتا ہے, میں نے تو نمازیں پڑھتا ہوں فارغ میں پڑھتا ہوں, اپنے لیے پڑھتا ہوں اس کے لیے پڑھتا ہے, جنت کے لیے پڑھتا ہے, اس کے لیے دل ہے, دل صاف کرے گا کہ نیت یہ ہوگی میرا دل چمکے میرا رابطہ اللہ سے ہوگا, یہ نیت ہے نا نماز, میری نیت یہ ہے خوب نماز پڑھوں مجھے جنت ہو گئے, میرا اس میں لالچ ہے, اس میں لالچ ہے جس میں اللہ اللہ کی طرف رخ ہوگا تب اللہ ملے گا, تمہارا رخ جنت کی طرف ہوگا. سردار کچھ ہندو بچے دیکھے ہیں میں نے سب پاس کے جاتے ہیں اسکول, اور کچھ ہندو سردار دیکھے ہیں کہ جب کبھی کوالیاں لگائیں یا جو حافظ مسلم صاحب نے مرکزیں پڑھیوں میں لگائے نا تو وہ بڑی پسند کرتے ہیں.